بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز سامعین کرام، آج جو ہم آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں، یہ مشکلات کو دور کرنے کا عمل لے کر حاضر ہوئے ہیں. تکلیفیں آپ پر آ گئیں، مصیبتیں آپ پر آ گئیں، مشکلات آپ پر آ گئیں، آپ ان سے نکلنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ایک خاص عمل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. یہ عمل اللہ رب العزت کے قرآن پاک کا عمل ہے، قرآن پاک میں سے ایک سورت کا عمل ہے. یہ عمل اللہ کے پیارے ناموں کا عمل ہے. یہ عمل ایک آیت کا عمل ہے. آپ اس آیت کے ذریعے سے، اللہ کے اس نام کے ذریعے سے، قرآن پاک کی اس سورت کے ذریعے سے اپنی مشکلات کو اپنے رب سے حل کروا سکتے ہیں، اپنی تکلیفوں کو اپنے رب سے حل کروا سکتے ہیں. جی ہاں، آپ کی ساری تکلیفیں دور ہو جائیں گی، ساری مصیبتیں ختم ہو جائیں گی، ساری ٹینشنیں ختم ہو جائیں گی، صرف اس ایک عمل کی وجہ سے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جتنے بھی انبیاء آئے، انہوں نے لوگوں کا تعلق دنیا سے کاٹ کے اللہ کے ساتھ لگانے کی کوشش کی. 124,000 کم و بیش انبیاء نے سب نے لوگوں کی مشکلات میں کمی کرنے کی کوششیں کی، لوگوں کی تکالیفوں کو دور کرنے کی کوشش کی. آخر میں نبی آخر الزمان جناب محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ رسول عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے اور میرے آقا نے فرمایا، عملاً کر کے بھی دکھایا اور فرمایا بھی، یسیرو ولا تعسیرو، آسانیاں پیدا کرو، مشکلات نہ پیدا کرو. بخاری شریف کی روایت کا ایک حصہ ہے، بشیرو ولا تنفرو، محبتیں لاؤ، محبتیں بانٹو، نفرتیں مت پھیلاؤ. آج لوگ نفرتیں پھیلاتے ہیں، محبتیں نہیں بانٹتے. آج لوگ انسانیت سے دور جاتے جا رہے ہیں، اللہ کے در کو چھوڑ کر دوسروں کے در پہ جا رہے ہیں، کچھ نہیں ملنے والا سوائے اللہ کے در کے. یعنی کسی نے کاروبار کو اپنا سب کچھ مان لیا، کسی نے اپنی دکان کو، کسی نے اپنی فیکٹری کو، اور کوئی کہتا ہے بس یہاں سے. نہیں نہیں، اگر اللہ کو ناراض کرو گے، رب کائنات کی قسم، کچھ بھی نہیں ملنے والا. وہ آتے ہیں نا، ومن اعرض عن ذکری، قرآن میں یہ آیت ہے، قرآن پاک کی اللہ فرما رہے ہیں، ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا، کہ جو میرے ذکر سے اعراض کرے گا، جو مجھ سے دور بھاگے گا، جو مجھ سے نظریں کترائے گا، فرمایا میں اس کی معیشت کو تباہ و برباد کر کے رکھ دوں گا. اللہ فرما رہے ہیں، معیشت تباہ ہو جائے گی، اور تباہ کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے. آج آپ دیکھیں نا، ہم نماز نہیں پڑھتے اور پھر ہم کہتے ہیں ہمارے حالات ٹھیک نہیں ہو رہے. ہمارے حالات ٹھیک ہو جائیں، ہماری ساری مشکلات دور ہو جائیں، تکلیفیں ختم ہو جائیں، ٹینشنیں دور ہو جائیں. ارے میرے پیارے بھائی، آپ کی ٹینشنیں کیسے دور ہوں گی؟ آپ کی مشکلات کیسے ختم ہوں گی؟ آپ کی تکلیفیں کیسے دور ہوں گی؟ کہ آپ نے اپنے رب کو ناراض کر دیا، پالنے والے کو ناراض کر دیا. اس لیے یہ اصول ہے انبیاء، حضرات انبیاء کرام کا بھی، صحابہ کرام کا بھی، بزرگان دین کا بھی، کہ وہ پانچ وقت کی نماز پڑھتے تھے، فرض بھی ہے، اور وہ ان نمازوں کو کبھی نہیں چھوڑتے تھے. اب اپنے گریبان میں جھانکیں کہ ہمارے یہ جو کاروبار میں کمی کا ذریعہ کون ہے؟ کیا ہے؟ اللہ نے تو اعلان کیا ہے کہ ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا، کہ میں اس کی معیشت کو کیا کر دوں گا؟ تباہ و برباد کر دوں گا. اور اس کے ساتھ اگر کسی کے پاس مال و دولت آیا، پیسے آئے، کاروبار اچھا ہوا، گاڑی اچھی مل گئی، گھر اچھا مل گیا، بنگلہ اچھا مل گیا، یا پھر کوئی جاب مل گئی، یا پھر اللہ نے اولاد سے نواز دیا، یا پھر کوئی بھی ایسی چیز جو آپ کو مل گئی، تو اب اس پہ آپ کیا کرتے ہیں؟ تکبر کر رہے ہیں. اور اللہ نے فرمایا، اللہ کے پیارے حبیب فرما رہے ہیں حدیث قدسی ہے، کہ الکبر ردائی، تکبر میری چادر ہے، ومن نزع عن ردائی
جو کھینچے گا میری چادر کو آلنتہ بالحرب، میں اس کے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہوں۔ اب اللہ اس کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ اعلان جنگ کر رہے ہیں۔ اللہ کا اعلان جنگ ہو رہا ہے تکبر کرنے والے کے ساتھ۔ یہاں یہ تکبر کر رہا ہے بندہ، یہاں یہ نمازیں چھوڑ رہا ہے، نماز چھوڑنے والے کے ساتھ بھی اعلان جنگ، تکبر کرنے والے کے ساتھ بھی اعلان جنگ۔ اب یہ دونوں موذی مرض ہم میں پائے جاتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں ہمارا کاروبار ٹھیک نہیں ہو رہا، ہم کہتے ہیں ہمارے اب جو دکان نہیں چل رہی، میرا کاروبار ٹھیک نہیں ہے، میرے حالات ٹھیک نہیں ہیں، میں تو ایسے ہو گیا ہوں، قاری صاحب تباہ ہو گیا، مفتی صاحب میں نے تو سب کچھ لٹا دیا ہے۔ نہیں نہیں میرے بھائی، اور تیسری بات کہ حرام کی کمائی سے بچیں، حلال کی کمائی، حلال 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 کی کمائی کو اپنائیں، حرام کی کمائی سے بچیں۔ جب انسان حرام کی کمائی کھاتا ہے نہ اس کی نماز قبول، نہ اس کا روزہ قبول، نہ اس کا اور کچھ قبول، کچھ بھی قبول نہیں ہے، سب کچھ داؤ پہ لگ گیا۔ کیوں؟ حرام کی کمائی کی وجہ سے، کیوں؟ اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے، کیوں؟ اللہ کے دین سے دوری کی وجہ سے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی تکلیفیں دور ہوں، آپ کی مصیبتیں ختم ہوں، تو وہ طریقہ اپناؤ، وہ راستہ اختیار کرو جو حضرات صحابہ کرام نے اختیار کیا، وہ راستہ اختیار کرو جو حضرات انبیاء کرام نے اختیار کیا۔ معزز سامعین کرام، تب جا کے ان وظائف کا آپ کو فائدہ ملے گا، ان قرآنی سورتوں کو جو ہے پڑھنے کا فائدہ ملے گا، آیات کی تلاوت کرنے کا فائدہ ملے گا، اللہ کے ناموں کا ورد کرنے کا فائدہ ملے گا۔ اکثر لوگ آتے ہیں میرے پاس کہتے ہیں حضرت وظائف اثر نہیں کرتے، فلاں مفتی صاحب نے وظیفہ بتایا لیکن اثر نہیں کیا۔ او میرے بھائی، مفتی صاحب کا کوئی قصور نہیں ہے، فلاں پیر صاحب نے بتایا، پیر صاحب کا کوئی قصور نہیں ہے، قصور میرا ہے، ہمارا ہے، ادھر نہیں دیکھتے۔ حالانکہ حدیث پاک میں آتا ہے الکیس من دان نفسہ، عقل مند وہ ہے جو یہاں دیکھتا ہے، وعمل لما بعد الموت، اور وہ اعمال کرتا ہے جو مرنے کے بعد کام آتے ہیں۔ ہم ان عارضی کاموں کی وجہ سے ہم اپنی آخرت کو ہم بلا دیتے ہیں، اپنے رب کو ہم بلا دیتے ہیں، اور اپنی آخرت کی فکر نہیں کرتے۔ جب آخرت کی فکر نہیں کرتے، رب کائنات کی قسم ہماری آخرت تباہ و برباد ہو جاتی ہے، آخرت تو کیا دنیا بھی تباہ ہو جاتی ہے۔ جب ہم رب کے بنیں گے، رب ہمارا بنے گا، پھر معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے ان تین باتوں کا لازمی آپ نے نوٹ کرنا ہے، یہ مبادیات میں سے ہیں، یہ ہر عمل کی شروع میں یہ بہت ضروری ہیں۔ کوئی بھی عمل ہو، کیسا بھی عمل کیوں نہ ہو، اس سے پہلے یہ بہت ضروری ہے۔ معزز سامعین کرام، ہر عمل کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے، اللہ کے ناموں میں طاقت ہے، 99 نام ہے میرے رب کے، ایک ایک نام کی فضیلت بیان کرنا شروع کر دوں بہت لمبا ٹائم ہو جائے گا۔ ہر نام کی اپنی طاقت ہے، ہر نام اپنی جگہ پہ بڑا پاورفل ہے، اور قرآن پاک کی یہ جو سورت ہے آپ نے تھم نیل پر دیکھی ہے، اس سورت میں بڑی طاقت ہے۔ ٹائٹل میں دیکھ لی ہوگی، ڈسکرپشن میں آپ دیکھ رہے ہیں، نام لکھا ہوگا، بڑی طاقت ہے۔ شرط یہ کہ یہاں یہ مانے، اگر یہ مانے گا تو اس میں طاقت ملے گی، اگر یہ نہیں مانے گا تو رب کائنات کی قسم قرآن وہی ہے لیکن قرآن پاک سے ہمیں فائدہ نہیں ملے گا۔ کیونکہ فرمایا نا اولئک علی ہدی من ربہم، ٹھیک ہے، آگے ہدی للمتقین، ہدایت ہے متقین کے لیے، فائدہ ہوگا نیک لوگوں کو۔ یعنی ہدایت کیسے ملے گی؟ نیک لوگوں کو۔ تمہیں اور آپ اگر اللہ کے حضور گڑ گڑائیں گے، اللہ سے مانگیں گے، تو انشاءاللہ اس قرآن پاک کی آیت کا ہمیں فائدہ ہوگا۔ یہ جو آپ نے دیکھی ہے یہ آیت آپ کی زندگی کو تبدیل کر کے رکھ دے گی، ہزاروں لوگوں کی زندگیوں کو رب کائنات کی قسم اس آیت نے تبدیل کیا ہے۔ ویسے نہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ یہ تین باتیں ہوں، کہ ایک تو نماز کی پابندی، دوسرا پھر آپ نے یہ جو جھوٹ سے یہ کیا کہتے ہیں تکبر سے بچنا ہے،
اور تیسری بڑی بات معزز سامعین کرام، حرام کی کمائی سے بچنا ہے، یہ شرائطیں، ہر عمل سے پہلے یہ شرطیں. اور چوتھا، بڑے اخلاص کے ساتھ، بڑی توجہ کے ساتھ، بھرپور طریقے کے ساتھ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے. اکیلے میں جا کر، تنہائیوں میں جا کر، یکسو ہو کر آپ یہ عمل کر لیں، انشاءاللہ یہ عمل آپ کی مشکلات کو دور کر دے گا، یہ عمل آپ کی تکلیفوں کو دور کر دے گا. پرانی سی پرانی بیماری کیوں نہ ہو، جڑ سے اکھڑ کے رہ جائے گی. اللہ کے نام میں وہ طاقت ہے، اللہ کے قرآن میں وہ طاقت ہے، قرآن پاک کی صفتوں میں وہ طاقت ہے، یہ جو ورد بتائے جانے احادیث کی اندر جو اوراد آتے ہیں ان میں وہ طاقت ہے. ویسے تو نہیں کہتے، بزرگان دین نے اس پر عمل کیا ہوتا ہے پھر بتائیے. اب اکثر لوگ چھوٹی سی ویڈیو دیکھی شروع سے اور آخر سے، بس جی حضرت مفتی صاحب ہو گیا ہمارا کام، اب پھر جب یا وہ عمل کرتے ہیں، عمل کرنے کے بعد انہیں فائدہ نہیں ہوتا، پھر ہمارے پاس بھاگتے ہیں، حضرت مفتی صاحب اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. اور میرے بھائی، میرے چاند، میرے لاڈلے، فائدہ کیسے ہوگا؟ فائدہ تب ہوگا جب آپ یہ عمل کریں گے، فائدہ تب ہوگا جب آپ اس طریقے سے اس کو کریں گے، فائدہ تب ہوگا جب آپ ان شرائط پہ عمل کریں گے. آپ شرائط پہ عمل کرتے نہیں، آپ شرائط کو پسے پشت ڈال دیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ فائدہ نہیں ہوا. اس لیے کوئی بھی عمل ہے، کتنا بھی کیسا بھی عمل ہے، اللہ کے نام کا عمل ہو، قرآن کی سورت کا عمل ہو، قرآن کی آیت کا عمل ہو، اس عمل کو کرنے سے پہلے آپ نے ان شرائط کو لازمی کرنا ہے. اور اس عمل سے پہلے تو بہت ضروری ہے، جس عمل کے لیے آپ نے کلک کر کے اس ویڈیو پہ آئے ہیں، اس عمل کے لیے یہ شرائط بہت ضروری ہے. معزز سامعین کرام، اپنے گریبان میں جان کر اپنے عملیات کو ٹھیک کریں، انشاءاللہ اللہ اس کا ہمیں فائدہ دے گا، وہ اتنا فائدہ ہوگا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اللہ کے غیبی خزانوں سے آپ کو ملے گا، اللہ کے رحمت کے دروازے کھل جائیں گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے رحمت کے جتنے بھی دروازے ہیں سب آپ کی طرف متوجہ ہو جائیں گے. اور سب سے بڑی بات، آخری شرط، تنہائی میں، اکیلے میں، یکسو ہو کر آپ نے یہ عمل کرنا ہے. تنہائیوں میں چلے جانا ہے، وقت کی کوئی قید نہیں ہے، جگہ کی بھی قید نہیں ہے کہ فلاں جگہ بیٹھ جاؤ، فلاں جگہ بیٹھ جاؤ، مسجد میں بیٹھ جاؤ، آستانے میں بیٹھ جاؤ، خانقاہ میں بیٹھ جاؤ، نہیں نہیں نہیں، آپ کا جہاں جی جاتا ہے وہاں بیٹھ کر تنہائی کے اندر آپ نے اس عمل کو کرنا ہے. کیونکہ جتنا اپنے رب کی طرف آپ متوجہ ہوں گے نا، رب کائنات کی قسم اتنا فائدہ ہوگا، اتنا آپ کا رب آپ کو عطا کرے گا. تو آئیے چلتے ہیں عمل کی طرف. سب سے پہلے آپ نے آمنہ کے لال عبداللہ کے در یتیم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں عقیدت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ، عشق کے ساتھ درود پاک پڑھنا ہے. معزز سامعین کرام، درود پاک اس طریقے سے پڑھنا ہے گویا آپ روزے رسول کی جالیوں کو تھام کے کھڑے ہیں، یا آپ نے آقا کے روزے کی جالیوں کو تھام رکھا ہے، یا آپ آقا کے روزے کی جالیوں کے سامنے کھڑے ہیں. عشق کے ساتھ اب کون سا درود پاک پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے؟ درود پاک نماز والا، جسے درود ابراہیمی کہتے ہیں، وہ درود پاک پڑھنا ہے اور تین بار پڑھنا ہے. کیسے پڑھنا ہے؟ آئیے ایک بار بآواز بلند سن لیجئے گا. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز سامعین کرام، یہ درود پاک تین بار پڑھنے کے بعد
आपने दुश्मनों को जेर करने वाली तस्बीह, दुश्मन को अपने सामने घुटने टेकने वाली तस्बीह, और दुश्मन जितना भी ताकतवर हो आपके सामने माफिया मांगता हुआ आएगा वो वाली तस्बीह, कुरान पाक की एक छोटी सी आयत है, सुम्मन बुकमुन उम्युन फहुम ला यर्जिउन, ये पढ़नी है। और ये याद रखें, ये आपने 313 मर्तबा पढ़नी है। अब ये तस्बीह आपने 313 मर्तबा पढ़ ली, फिर इसके बाद अल्लाह का प्यारा नाम या रहमान, ये नाम आपने 1001 बार पढ़ लेना है। और फिर आपने कुरान पाक की सूरत सूरह इखलास قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدُ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدُ, ये आपने 11 बार पढ़ लेनी है। और फिर 3 बार दुरूद पाक पढ़ लेना है। मुअज़्ज़ज़ सामईन इकराम, दुश्मन से निजात का वजीफा एक बार फिर समाअत फरमा लीजिए। सबसे पहले आमना के लाल अब्दुल्ला के दुर्र यतीम जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की शान में 3 मर्तबा दुरूद पाक पढ़ लें, 3 मर्तबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। पढ़ने के बाद आपने कुरान पाक की आयत सुम्मुन बुकमुन उम्युन फहुम ला यर्जिउन, ये 313 मर्तबा पढ़नी है। और फिर अल्लाह का नाम या रहमान 1001 बार पढ़ लेना है। और फिर कुरान पाक की छोटी सी सूरत जिसे सूरह इखलास कहते हैं, सूरह इखलास आपने सिर्फ 11 बार पढ़नी है। और फिर 3 बार वही दुरूद पाक जिसे दुरूद इब्राहिमी कहते हैं, वो दुरूद पाक आपने 3 मर्तबा पढ़ लेना है, अमल मुकम्मल हो जाएगा। ये अमल आप लगातार 3 दिन भी कर सकते हैं, 5 दिन भी कर सकते हैं, 7 दिन भी, अपनी ज़रूरत के मुताबिक इस अमल को करें, अपनी हाजत के मुताबिक इस अमल को करें, और अपनी मुसीबत के मुताबिक इस अमल को करें। एक बात लाजमी याद रखें कि वीडियो को सवाब की नीयत से सदके जारिया समझकर आगे शेयर करना मत भूलिएगा। हो सकता है कि आपकी एक शेयर से किसी की ज़िंदगी बदल जाए। और तन्हाई के अंदर इस अमल को करना है, अकेले में करना है, जहाँ कोई डिस्टर्बिंग पैदा करने वाला ना हो, ऐसी जगह में बैठकर इस अमल को आपने करना है। अल्लाह मेरा और आपका हामी और नासिर हो। वस्सलाम।